کملی والے کملی والے میرے آقا سونے کملی والے میرے آقا سونے کملی والے میرے آقا سونے کملی والے کملی والے محمد تو صدیق ورسولا لم نقصو شمالیک اے پیارے حبیب کچھ رسولوں کے قصے واقعات ہم نے آپ کو بتا دیے ہیں کچھ کے نہیں بتائے اگرچہ ہمارا عقیدہ ہے کہ تکمیل وحی میں جا کملی والے محمد تو صدقے میں جا جن جنرل کی توہین ہو جائے جج کی توہین ہو جائے تو فوراً اس کو طلب کر لیا جاتا ہے اگر ناموس الوہیت کی توہین ہو جائے ناموس رسالت کی توہین ہو جائے اچھا جی جڑے بندے گل کرنے جی کہ جڑے سنی نا یہ خالی لنگر مارے محفل کرانے لوگ لنگر کھانے لنگر بھی دینے جی واقعی جی ایسا کہ لنگر نظر آئی رہا سی معلوم ایسا میں خود بھی کھا دا لیکن اے سامنے دیکھو بون مفتی صاحب نا بیان شروع ہے ایل سی ڈی سے نظر آئی رہا سی نیچے بون تھلے آخر بھرا آخری منزل چ بیان شروع ہے لیکن دیکھو لنگر پانی ادھر پہلے دیتا نے عوام لنگر کھانے تک ہونی لیکن یہ کہ بن نیچے سب تو اینڈ والا جڑا حال ہے اتنے بیان سنی سارے جی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ معزز ویورز تکنے پہ اپنا فیملی یوٹیوب چینل اینڈ فیس بک پیج عماد واجد اور میں ہوں محمد عماد ایک بار پھر ایک نوید جی اور خوبصورت جی ویڈیو نال سو سارے کی اپنے چینل پر خوش آمدید موجود ہیں اس ٹائم اپنی مسجد رسول کوٹلہ کے اندر تو ساں اس نے ویڈیو تکی ہوئی میں جڑی لائٹنگ لائی سی اگر نہیں جنہیں بندے تکی وہ بھی لازمی تکے اس تو پہلا جڑا ولاگ لگے اور اسے مسجد نے لگے جلد لائٹنگ وغیرہ سے کیتی سی بالکل جی اج انٹرو کی اساں لمبا کیتے ہاں چلیں اساں مرکزی جامع مسجد کے اندر اور اتھے اج سارے واسطے میں ایک بڑی خوش قسمتی ہے کہ مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب رحمان صاحب تشریف لائے رہے انہاں نال ڈاکٹر عبداللہ اسف مصطفی صاحب بھی تشریف لائے رہے مسجد وچ اج ایک بہت بڑا ختم نبوت نا پروگرام ہے کانفرنس ہے ایک اتھے انشاءاللہ چلیں ہاں مفتی صاحب نے بیان میرا بھی اسی اور اگر اساں نے نصیب ہو جائے انشاءاللہ ٹرائی کر سکے مفتی صاحب نال ملاقات کراں اگر ملاقات ہوئی ہے اساں کی شیئر کر سکاں جتنے بھی بہن بھرا بزرگ دوست احباب چینل پر نئے ہو چینل کے لازمی سبسکرائب کرنے کے لیے باقی آج نہ کرنے انٹرسٹڈ جو ولاگ سٹارٹ تو فائنلی بازار کے اندر پہنچے ہیں اور ماشاءاللہ بڑی خوبصورت لائٹنگ ہوئی ہے سب سے پہلے ایسے شروع ہونی ہے دیکھو پھر اس کے بعد وہ سامنے اگے لگی ہے بڑی خوبصورت ہے پلا دینے اندر ادھر بھی ماشاءاللہ جموں سویٹ بیکرز پر بھی پھر اگے بھی ایسا کرو باقی ادھر ہی سر دیکھو بڑی سونی لائٹنگ ہوئی ہے پورے جو کہنے اندر ماشاء اللہ ہوں یہ کہ اوکے ماشاء اللہ مسجد نہ سا وزٹ کرو انتہائی میرا خوبصورت جی لائٹنگ ہوئی ہے اس کا چیک کرو کیا بات ہے جی سبحان اللہ سب تو پہلے اچھا چلنے اندر مفتی صاحب نے ملاقات وغیرہ کرنے پھر اس کے بعد ان شاء اللہ جو جو اسی مندر سے چیک کرا سا ان صاحب اندر ہیں ان شاء اللہ چلیں ہوں سب تو پہلے ملاقات وغیرہ کرنا ماشاء اللہ کافی تعداد وغیرہ مائک رام میں چیک کروں ماشاء اللہ ملاقات وغیرہ جی سو فائنلی مسجد نے باہر تو پوچھے ان شاء اللہ جلسہ اندر اتوں ان شاء اللہ اندر کٹ سکتے چیک کرو الرحمن الرحیم الحمد للہ وحدہ
وحده لا شريك لآخر لا آخر له الصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده من عمر سفيان مصطفى صاحب سر محمد يونس سيفي صاحب ترقی اور توسیع کے لیے کوششیں کرتے ہیں بڑی رقم کی ضرورت ہے جہاں تک مجھے معلومات حاصل ہوئیں خاص طور پر جو بیرون ملک سے تعاون کرتے ہیں ان کی امانتیں صحیح ہاتھوں میں ہیں اور صحیح مصرف پر صرف ہو رہی ہیں مبارک کے بعد شوال میں چونکہ ہمارے دینی مدارس و جامعات کا جو اکیڈمک سیشن یا تعلیمی سال شروع ہوتا ہے تو اس میں دینی علوم کا بھی آغاز کر دیا جائے گا جس کو قیام میں درس نظامی کہتے ہیں اور یہ مکمل دینی ادارہ بن جائے گا اللہ تعالیٰ اس کے بانیان کی توقعات سے بڑھ کر اسے کامیابی نصیب ہو. 40 سال شامل کر لیں تو اس کائنات میں آپ کی تشریف آوری کو 1499 سال مکمل ہو چکے ہیں یعنی 15 صدیاں مکمل ہوا چاہتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ 1459 برس قبل غار حرا میں جو آپ پر پہلی وحی ربانی نازل ہوئی وہ عطائے نبوت نہیں تھا اعلان نبوت تھی, کیونکہ نبوت تو آپ کو عالم ارواح میں عطا کر دی گئی تھی. تو بعثت کے معنی ہیں ڈکلریشن آف پروفٹ, نبوت کا اعلان غار حرا میں پہلی وحی کے نزول سے ہوا. دوسری بات آپ یہ سمجھیں کہ جو انسانی تاریخ کی مادی تعبیر کرتے ہیں میٹیریلسٹک اپروچ, ان کے نزدیک انسانیت کا سفر ظلمت سے شروع ہوا, جہالت سے شروع ہوا, مگر اسلامی اپروچ ہے وہ یہ ہے کہ انسانیت کا سفر علم سے شروع ہوا, نور سے شروع ہوا, نبوت سے شروع ہوا. کیونکہ تمام انسانیت کے جد اعلی حضرت آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے پہلے نبی تھے. اللہ تعالیٰ نے انہیں مسجود ملائک بنایا اور ملائک پر وجہ فضیلت آدم اللہ نے علم کو قرار دیا. کسی نے غلط بتایا ہے, ہم نے کب کہا کہ ہم ٹھیکیدار ہیں دین کے, لیکن خاطر جمع رکھے ہم دین کے چوکیدار ہیں. چوکیدار کی گفتی ہے کہ جب کوئی عمارت میں نقب لگائے اس کے ہاتھ کو توڑ دے, اس کی شوکت کو توڑ دے. اس لیے ہم نے کہا کہ یہ فری لائسنس کسی کو نہیں دیا جا سکتا کہ میرا جسم میری مرضی, جسم تیرا مرضی تیری.
جسم کا مالک کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. ہماری جان کا مالک کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. جس نے جسم بنایا ہے اس کی مرضی چلے گی. اس لیے عقائد کے معاملات کو ہر مسلمان کو چاہیے کہ توجہ سے حاضر دماغی سے سنیں. جعلی بلوں پر آپ اپنے کسی ناخواں اور اگلے ماہ کے کروڑوں روپے کے ہیں میری لائن میں دیکھیں گے. دنیا کے لیے آپ کی کھوپڑی کام کرتی ہے اور دین کے لیے نہیں کرتی. اس لیے میں نے علامہ خادم حسین رسمی کے سوال میں کہا تھا کہ خون حسین کے تاجر اور کربلا کے سوداگر بہت دیکھے ہیں لیکن اپنی کربلا سجانے والے کی خادم حسین دیکھا. فائنلی آج نے جتنے بھی محفل نے سین وغیرہ بنتے ہیں اس کی چیک کرائے اور امید کرنا وا آج نے محفل اس کی بہت زیادہ پسند آئی اسی کیونکہ مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب رحمان صاحب نا بیان میں نا کمال سی. پورا بیان تو نہیں ریکارڈ ہو سکیا کیونکہ رش اتنا زیادہ سی لیکن ہے کہ ماشاء اللہ بڑا خوبصورت بیان کیا نے ہوں اصل چلنے ان شاء اللہ گھر والی سائڈ تو امید کرنا آج نے ویڈیو پسند آئی اسی. وعلیکم السلام کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو لاما صاحب خیر ہوئی تھے. اگر سنگی اج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو مزید محفل واسطے ماڑے اس پیج کی لازمی سبسکرائب کر سو فالو کر سو. باقی مل سکے اس تو اچھی اور انٹرسٹڈ ویڈیو نال اجرت کر مکی دی اجازت. اللہ نے گہوان جزاک اللہ.